सिहाबा इंसाइक्लोपीडिया के सामाईन अस्सलामु अलैकुम। सैयदना सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़िक्र खैर का दूसरा हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आप मेरे चैनल सिहाबा इंसाइक्लोपीडिया को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिए। ताजदार अदालत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में मुसलमानों का लश्कर मुख्तलिफ इलाके फ़तह करता हुआ जब बबलक पहुंचा तो अमीर लश्कर अमीनुल उम्मत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मकतूब के ज़रिए बबलक के हाकिम हरबीस को पैगाम दिया कि इस्लाम ले आओ, फिर जिज़िया देकर अमान हासिल कर लो। तुम्हारे पास यही दो सूरतें हैं, वरना तीसरी सूरत में सिर्फ जंग है। कासिद ने ये मकतूब हाकिम हरबीस को दिया। हरबीस ने जंगी माहिरीन और रूमी फ़ौज के कमांडरों से मशवरे के बाद कासिद को जंग का पैगाम दे दिया। बहरहाल मार्के में दोनों तरफ से काफ़ी जानी नुकसान हुआ। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सैयदना सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया। इन्हें 500 घुड़सवार 300 प्यादा लश्कर अता फरमाया और रूमियों को किले के दरवाजे पर ही कत्ल और मुसलमानों से गाफिल रखने का हुक्म दिया। फिर हजरत सैयदना ज़रार बिन अज़वर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को 500 घुड़सवार 100 प्यादा लश्कर देकर बाब शाम की तरफ से जुर्रत और बहादुरी के साथ लड़ने का हुक्म इरशाद फरमाया। जब सुबह हुई तो हरबीस ने अपने लश्कर की सफ बंदी करके बाब औसत से जोरदार हमला करने का हुक्म दिया। चुनाचा बाब औसत खुलते ही रूमी सिपाही सैलाब की मानिंद उमड़ आए और इस्लामी लश्कर पर टूट पड़े। लड़ते लड़ते दोनों लश्कर ही कुछ देर में एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल आ गए। सैयदना सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सैयदना ज़रार बिन अदवर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह के हुक्म के मुताबिक अपने दस्तों के साथ किले के बंद दरवाज़ों का मुहासरा किए हुए थे। हज़रत सैयदना सहल बिन सब्बाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने इन्हें रूमियों के जोरदार हमले की तला देने की खातिर आग जला दी। जैसे ही इन दोनों लश्करों ने आग का धुआं देखा तो फौरन समझ गए कि इस्लामी लश्कर को हमारी ज़रूरत है। लिहाजा दोनों दस्ते तेज़ी के साथ सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दस्ते से आ मिले। रूमी इस वक्त किले की दीवार से कुछ दूर लड़ रहे थे, लिहाजा दोनों जानिब से मुसलमानों के नरगे में आ गए। रूमियों को जब अपनी नाकामी का यकीन हो गया तो इनके कदम मैदान जंग से उखड़ गए और राह फरार इख्तियार करते हुए हाकिम हरबीस भाग खड़ा हुआ। सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने महसूरीन की सख्त निगरानी के लिए कुछ मुजाहिदीन को हुक्म दिया कि वो लकड़ियां जमा करें और हिसार के गिर्द आग जलाएं ताकि हिसार पर मौजूद मुजाहिदीन सख्त सर्दी से महफूज रहें। गार में मौजूद कोई रूमी अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए राह फरार इख्तियार न कर सके और फिर रात भर मुजाहिदीन के हमरा हिसार के गिर्द तकबीर और तहलील की सदाएं बुलंद करते हुए घूमते रहे। गार में छुपे हुए रूमियों की हालत बहुत ख़राब थी। भूख प्यास से इनका बुरा हाल था। सख्त सर्दी से इनके जिस्म शल हो गए थे और बहुत मुश्किल से रात बसर करना पड़ी। हाकिम हरबीस अपना कीमती लिबास उतार कर भेड़ बकरियों की ऊन से बना हुआ लिबास पहने इंतहाई खाकसर और जलीलो रुस्वा होकर आपकी बारगाह में पहुंचा। आपने जब इसकी जिल्लत और रुस्वाई को मुलाहिजा फरमाया तो फौरन बारगाहे इलाही में सजदारेज हो गए और यूं अर्ज करने लगे, इलाही तेरा शुक्र है कि तूने ऐसी जाबिर और मुतबर्रक कौम को हमारे हाथों सरनगू किया। फिर हाकिम हरबीस की जानिब मतवज्जो हुए तो वो कहने लगा, ए मुसलमानों के सालार, क्या सुलह की कोई सूरत निकल सकती है?
آپ نے فرمایا صلح کرنی ہے تو ان کی خدمت میں جانا پڑے گا۔ چنانچہ وہ آپ کے ہمراہ حضرت سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا، مال و جزیہ دینے کی شرط پر صلح کر لی۔ مقام نجد میں سیدنا سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ان کے چند ساتھی موجود تھے۔ 20,000 کی رومی فوج چاروں جانب سے مٹھی بھر مسلمانوں کا محاصرہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھی۔ مسلمانوں کے سپہ سالار حضرت میسرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حالات کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے صلاۃ الخوف پڑھائی اور پھر حمد و صلات کے بعد فرمایا، اے مسلمانوں، اپنی جگہ پر ثابت قدم رہو، عنقریب تمہیں بڑی بڑی مصیبتیں آنے والی ہیں، کیونکہ دشمنوں کی فوج چاروں جانب سے ہمیں گھیرنے کی تیاری کر رہی ہے، جبکہ مسلمانوں کا لشکر ہم سے 7 دن کی مسافت پر ہے۔ حضرت سیدنا زید بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے کھڑے ہو کر فرمایا، اے میسرہ، اگر اس خطاب فرمانے سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مقصود یہ ہے کہ ہمارے حوصلے پست ہوں تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ بے فکر رہیے، اس لیے کہ یہ جان راہ خدا میں قربان کرنا ہی ہمارا اصل مدعا ہے، لہٰذا آپ تعداد کی کمی اور دشمنوں کی کثرت ہرگز ہمارے دلوں سے جذبہ جہاد کو کم نہیں کر سکی۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وصیت کی تھی کہ ان کا جنازہ سیدنا سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ہی پڑھائیں گے، لیکن آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا تو جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھایا، کیونکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ حرکت فرمائی تھی جب آپ بیمار تھیں۔ بعد میں آپ صحت یاب ہو گئیں، لیکن حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال با کمال آپ سے پہلے ہی ہو گیا تھا۔ آپ کی ازواج کے متعلق سب سے مشہور حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالی عنہا ہے، جو تاجدار عدالت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک اور زوجہ کا ذکر ملتا ہے جن کا نام زینب بنت سوید بن صامت انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ ان سے آپ کی بیٹی عاتقہ پیدا ہوئی۔ آپ کی اولاد کی تعداد 31 ہے، جن میں سے 13 بیٹے اور 18 بیٹیاں ہیں۔ علامہ ابن حجر عسقلانی اور علامہ بہقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے وہ فرماتے ہیں، آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک بیٹی اسماء بنت سعید بھی ہیں۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور جان جانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 48 احادیث روایت کی۔ صحابہ اکرام علیہم الرضوان میں سے سیدنا عبداللہ بن عمر، سیدنا عمر بن حریث اور سیدنا ابو طفیل رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ اور تابعین میں سے ایک جماعت نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی احادیث کو روایت کیا۔ صلہ رحمی کے متعلق آپ نے فرمایا کہ رحمان سے یہ نام بنا ہے، جو اس کو توڑے گا اللہ تعالیٰ اس پر جنت حرام فرما دے گا۔ سود سے بڑا گناہ بھی ہے کہ ناحق کسی مسلمان کی بے عزتی کرنا سود سے بڑا گناہ ہے۔ 4 طرح کے شہد آپ نے بیان فرمائے۔ جو آدمی اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے، جو اپنے دین کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے، اور جو اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے، نیز جو اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا جائے وہ بھی شہید ہے۔ آپ نے فرمایا، مجھ پر جھوٹ باندھنا عام لوگوں پر جھوٹ باندھنے کی طرح نہیں ہے، یاد رکھو بے شک جو مجھ پر جھوٹ باندھے گا وہ ٹھکانہ اپنا جہنم بنا لے گا۔
اور آپ نے فرمایا میرے بعد امت میں مردوں میں کے لیے سب سے بڑا نقصان دہ فتنہ عورتوں کا ہے۔ یہ تمام احادیث حضرت سیدنا سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہیں جو اوپر ہم نے بیان کی۔ آپ کے سفر آخرت کی بات کی جائے، حضور جان کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے یہ جلیل القدر صحابی جب اسلام لائے، شب و روز دین اسلام کی سربلندی کے لیے مصروف عمل رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام اسلامی جنگوں میں حصہ لیا، شوق شہادت سے معمور ہو کر جہاد کرتے رہے۔ 70 سے زائد برس کی عمر میں مدینہ شریف سے تقریباً 10 میل دور مقام عقیق میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصال فرمایا، اور وہاں سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسد اطہر اور مطہر مدینہ منورہ لایا گیا۔ سیدنا سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ اور غسل، سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو غسل دیا، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ انہی دونوں جلیل القدر صحابیوں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو قبر پاک میں اتارا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار پن انوار جنت البقیع میں ہے۔ سیدنا زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذکر خیر کا دوسرا حصہ انتہائی اختصار کے ساتھ مکمل ہوا۔ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی، اللہ رب العزت مجھے معاف فرمائے۔ اللہ کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کرتا ہوں۔ آپ میرے چینل صحابہ انسائکلوپیڈیا کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔